माकुदुमा दोस्ती इंसान के फितरी जज्बात और समाजी ज़रूरियात का एक अहम जुज़्व है। इंसान एक मुआशरती मखलूक है और अपनी ज़िंदगी को बेहतर, खुशगवार और मानवी बनाने के लिए दूसरों के साथ रिश्तों की ज़रूरत रखता ही दोस्त वो रिश्ता है जो खुलूस, एतमाद, चाहत और इश्तिराकन एहसासात पर मबनी होता है। इस मज़मून में हम दोस्ती की अहमियत को मुख्तलिफ ज़ावियों से आजागर करेंगे, इसके फ़वाइद और खसाइस पर रोशनी डालेंगे और इस्लामी नुक्ता नज़र से भी इस पर गौर करेंगे। एक, दोस्ती की तारीफ। दोस्ती का लुग़वी मतलब साथी बनना और किसी के साथ खैरखाही और मोहब्बत का रिश्ता कायम करना है। इस्तिलाहना दोस्ती वो रिश्ता है जिसमें दोनों फरीक एक दूसरे के जज्बात की कदर करते हों, मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ देते हों और बाहमी इत्मीनान और सुकून का बाइस बनते हों। दोस्ती का दारोमदार सच्चे दिल, खिले दिल और बेलोस मोहब्बत पर होता है। 2, इंसान की मुआशरती फितरत। इंसान अपनी फितरी जिबिल्लत के मुताबिक मुआशरती मखलूक है। इंसान की इब्तिदाई तरबियत घर और ख़ानदान में होती है, लेकिन इसके बाद दोस्तों का हल्का इसकी शख्सियत की तश्कील और जज्बाती इस्तेहकाम में अहम किरदार अदा करता है। अच्छे दोस्त इंसान को मुस्बत रवैयों और अक़दार की तरफ राग़िब करते हैं, जबकि बुरे दोस्त मनफी असरात छोड़ सकते हैं। 3, दोस्ती के फ़वाइद। 3, एक जज्बाती मुआवनत। जिंदगी के उतार चढ़ाव में दोस्त इंसान को जज्बाती सहारा फराहम करते हैं। जब हम खुश होते हैं तो दोस्त हमारे एहसास मसरत में शरीक होते हैं, और जब दुख और परेशानी का सामना होता है तो हमारा बोझ हल्का करने में मदद देते हैं। 3, दो जानी सुकून। दोस्तों के साथ बातचीत और हंसी मजाक से ज़हन पर हमला आवर तनाव कम होता है। तज्जियाती मुताले ने साबित किया है कि रोज़ाना चंद मिनट की खुशगवार गुफ्तगू जिस्म में सेरोटोनिन और ऑक्सीटोसिन जैसी कीमियाई मादों की मिकदार बढ़ा देती है, जिससे दिल को सुकून और दिमाग को ताजगी मिलती है। 3, खुद एतमादी में इजाफा। अच्छा दोस्त आपकी खूबियों को सराहता है और ख़राब आदत को दूर करने में रहनुमाई करता है। वो आपको अपनी सलाहियतों का एहसास दिलाता है और ज़िंदगी के चैलेंजेस के लिए हौसला बख्शता है। 4, मसलों का हल। दोस्तों के तजुर्बात और मशवरे आपको मुख्तलिफ ज़ावियों से मसाइल देखने और उनके हल तलाश करने में मदद देते हैं। कभी कभी सिर्फ बात करने से भी ज़हनी उलझनें दूर हो जाती हैं और हमें बेहतर हिकमत अमली मिल जाती है। 3, 5, सेहत के फ़वाइद। तहक़ीक़ात से साबित हुआ है कि पुख्ता और सेहतमंद दोस्ती माशी और जिस्मानी सेहत को भी बेहतर बनाती है। दोस्तों के साथ मुश्तरका वर्जिश, तफरीह और बाहर घूमने फिरने से ब्लड प्रेशर कम होता है और कुव्वत मुदाफ़ियत मजबूत होती है। 4, दोस्ती की खुसूसियात। 4, एक खिलवस और सच्चाई। सच्ची दोस्ती में बेलोस मोहब्बत और खिलकर बातचीत का उनसर होता ही दोस्त एक दूसरे से छपी बातों को भी एतमाद के साथ शेयर करते हैं और एक दूसरे की खामियों को कबूल करते हैं। 4, दो वफ़ादारी। दोस्ती का लाज़मी मेयार वफ़ादारी है। मुश्किल हालात में भी दोस्त हाथ खींचने की बजाय साथ देते हैं। वफ़ादारी से रिश्ता मजबूत होता है और उम्र भर कायम रहता है। 4, 3, राज़दारी। दोस्त आपके राज़ों का अमीन होता है। इसका मतलब है कि आप अपनी ज़ाती बातें, जज्बात और एहसासात बेखौफ उसके साथ बांट सकते हैं। 4, बाहमी एहतराम। दोस्ती में दोनों फरीक एक दूसरे की राय, वक्त और हुदूद का एहतराम करते हैं। इख्तिलाफ राय के बावजूद एहतराम बरकरार रहता है और इख्तिलाफात हल हो जाते हैं। 4, 5, मुश्तरका मुफादात और मशागिल। मुश्तरका दिलचस्पियाँ और मशगले दोस्ती को मज़ीद गहरा और खुशगवार बनाते हैं। चाहे अदब व शायरी हो, खेल, मौसीकी या कोई और सरगर्मी साथ होकर करने से लुत्फ़ दोबा ला होता है। 5, इस्लामी नुक्ता नज़र से दोस्ती। इस्लाम ने दोस्ती की अहमियत को वाज़ेह तौर पर बयान किया है। दोस्त इंसान के अखलाक व किरदार पर गहरा असर डालता। हुज़ूर अकरम ने फरमाया, आदमी अपने दोस्त का दीन रखता है, इसलिए हर एक को देखना चाहिए कि वो किसके साथ दोस्ती करता है। सही मुस्लिम। 5, एक बेहतरीन दोस्त कौन? इस्लाम में सबसे बेहतरीन दोस्त अल्लाह और उसका रसूल हैं। दुनियावी दोस्ती भी मशरू है, बशर्ते कि इसमें इस्लामी हुदूद और ज़वाबित का ख्याल रखा जाए और दोस्त इंसान को नेकी की तरफ राग़िब करे। 5, 2, अल्लाह ताला का वदा। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, और दोस्त बनूलू अल्लाह को और उसके रसूल को और मोमिनीन को। अल-माइदा 56।
اس میں واضح ہے کہ مومن کا مومن دوست ہے اور مومنوں کے دوستی کا دار و مدار تقوی و پرہیزگاری پر ہونا چاہیے۔ 6 دوستی کے چیلنجز اور اہم رہنما اصول۔ 6 ایک غلط اور نقصان دہ دوست۔ جب دوستی برائی اور فتنے کا سبب بنے تو اسے ترک کرنا چاہیے۔ اسلام نے ایسے دوست سے دور رہنے کا حکم دیا ہے جو انسان کو گناہوں کی طرف راغب کرے۔ 2 فاصلہ اور دوری۔ آج کے دور میں دور دراز کے علاقوں میں رہنے والے دوستوں کے ساتھ رابطے کے جدید ذرائع نے دوریاں کم کر دی ہیں، مگر رشتہ برقرار رکھنے کے لیے باقاعدگی سے رابطہ ضروری ہے۔ 3 حسد اور رقابت۔ دوستی میں حسد کے عناصر رشتہ خراب کر سکتے ہیں۔ دوستوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے کی کامیابی سے خوش ہوں اور ترقی کے لیے دعا کریں۔ 4 یکسوئی اور اعتدال۔ ہر چیز میں اعتدال ضروری ہے، حتیٰ کہ دوستی میں بھی زندگی کے دیگر شعبوں کو نظر انداز کیے بغیر دوستی کو مناسب وقت اور توجہ دینا چاہیے۔ 7 دوستی کو فروغ دینے کے عملی طریقے۔ 7 ایک باقاعدہ رابطے۔ فون کالز، ویڈیو چیٹ یا ملاقات کے ذریعے باقاعدگی سے رابطہ رکھ۔ 7 2 مشترکہ سرگرمیاں۔ مشترکہ کھیل، سفر، مطالعہ کوئی اور سرگرمی دوستی میں تازگی اور جوش لاتی ہے۔ 7 3 ایک دوسرے کی مدد۔ ضرورت کے وقت عملی مدد کریں۔ اگر دوست مالی، جذباتی یا اخلاقی مدد کا محتاج ہو تو بے لوث مدد کرے۔ 7 4 تحفے اور یادگاری اشیاء۔ چھوٹے تحفے، خط، کارڈز رشتہ کو مضبوط کرتے ہیں اور محبت کا اظہار ہوتے ہیں۔ 7 5 دعائیں۔ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ دعا سے رشتہ میں روحانیت آتی ہے اور اللہ کے قریب ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ 8 دوستی کے عملی نمونے۔ 8 ایک حق زندگی کی مثالیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضور اکرم کی دوستی۔ ان کی دوستی میں اخلاص، وفاداری اور قربانی کے اعلیٰ نمونے ملتے۔ آؤ حجرہ اور مریم کی دوستی، جنہوں نے ایک دوسرے کے دکھ درد ساتھ دیا۔ فرضی مثال۔ 8 2 ادبی مثالیں۔ غالب اور ہمایوں کی دوستی، دونوں شعراء نے ادب کو فروغ دینے اور ایک دوسرے کی شاعری کی تعریف کرنے میں اہم کردار ادا۔ حافظ احمد فیض اور احمد فراز کی رفاقت۔ 9 نتیجہ۔ دوستی وہ نعمت ہے جو زندگی کو حسین اور معنی خیز بناتی ہے۔ سچے دوست انسان کو جذباتی سکون، رہنمائی اور مثبت تحریک فراہم کرتے ہیں۔ اسلام نے دوستی کو اہمیت دی ہے اور ہمیں بتلایا ہے کہ ہمارا انتخاب دوست تقوی اور نیکی کی بنیاد پر ہونا چاہیے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنی دوستانہ رفاقت کو خلوص، وفاداری اور باہمی احترام سے نبھائیں تاکہ یہ رشتہ زندگی بھر قائم اور مستحکم رہے۔ مقدمہ۔ انسانی زندگی ایک پیچیدہ اور رنگ برنگی داستان ہے جس میں خوشیاں، غم، کامیابیاں اور ناکامیاں سب شامل ہیں۔ اس داستان میں ایک ایسا رشتہ ہے جو انسان کو اپنی اصل حقیقت سے روشناس کراتا ہے اور زندگی کو معنی اور اہمیت عطا کرتا ہے۔ وہ ہے دوستی۔ دوستی ایک ایسا جذباتی اور سماجی بندھن ہے جو انسانوں کے درمیان محبت، اعتماد اور بھائی چارے کی بنیاد پر قائم ہوتا ہے۔ اس تحریر کا مقصد دوستی کی اہمیت، اس کے فوائد اور ہماری زندگی میں اس کے کردار کو تفصیل سے بیان کرنا ہے۔ دوستی کیا ہے؟ دوستی دراصل 2 افراد کے درمیان ایک باہمی محبت، اعتماد اور تعاون پر مبنی تعلق ہے۔ اس میں کوئی مذہبی، فرقہ وارانہ یا معاشرتی رکاوٹ نہیں ہوتی، بلکہ انسان کی فطری ضرورت پوری ہوتی ہے۔ ایک سچا دوست وہ ہوتا ہے جو مشکلات میں آپ کا ساتھ نہ چھوڑے، آپ کی خامیوں کو چھپائے نہ بلکہ انہیں سدھارنے میں مدد کرے اور آپ کی خوشیوں میں بے حد شریک ہو۔ دوست کی اقسام۔ 1 بچپن کی دوستی۔ یہ وہ دوستی ہے جو ہم اسکول یا محلے میں کرتے ہیں۔ اس میں معصومیت اور خلوص ہوتا ہے اور زیادہ تر یادیں زندگی بھر دل میں نقش رہتی ہے۔ 2 جوانی کی دوستی۔ یہ وہ رشتہ ہوتا ہے جو کالج، یونیورسٹی یا دفتر میں بنتا ہی ہے۔ اعتماد، مشغلے اور مشترکہ دلچسپیوں کا کردار ہوتا ہے۔ 3 عمر کی دوستی۔ زندگی کے کسی بھی مرحلے میں بننے والی دوستی جو مشترکہ مذہبی، ثقافتی یا معاشی مفادات پر مبنی ہوتی ہے۔ دوستی کے بنیادی ستون۔ 1 اعتماد۔ ہر رشتے کی طرح دوستی کا بھی بنیادی ستون اعتماد ہے۔ جب ہم اپنے دل کی بات بغیر کسی خوف کے شیئر کر سکیں تبھی سچی دوستی کا قیام ہوتا ہے۔ 2 احترام۔ دوستی میں عزت اور احترام کا خصوصی مقام ہے۔ دوست کی عزت اور وقار کا خیال رکھنا ضروری ہے تاکہ رشتہ مضبوط رہے۔ 3 خلوص۔ دوستی میں دل کی
صفائی اور خلوص نیت کا ہونا لازمی ہے، خلوص کی بدولت رشتہ زندگی بھر قائم رہتا ہے۔ 4 تعاون اور مدد، مشکلات اور پریشانیوں کے وقت دوست کا تعاون انسان کو حوصلہ دیتا ہے اور زندگی کو آسان بناتا ہی۔ دوست کی اہمیت، ایک جذباتی صحت، دوستی انسان کی جذباتی صحت کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ ایک اچھا دوست سننے والا، تسلی دینے والا اور ساتھ نبھانے والا ہوتا ہے، جس سے انسان کی ذہنی تناؤ میں کمی آتی ہے۔ تو خود اعتمادی، دوستوں کی حوصلہ افزائی انسان میں خود اعتمادی پیدا کرتی ہے۔ جب آپ کے دوست آپ کی قدر کریں اور آپ کی کامیابیوں پر خوش ہوں تو آپ میں خود اعتمادی بڑھتی ہے۔ 3 سماجی ترقی، دوستی کے ذریعے انسان کو نئی مہارتیں سیکھنے اور مختلف لوگوں سے ملنے کا موقع ملتا ہے، اس سے زندگی میں ترقی کے دروازے کھلتے ہیں۔ 4 اخلاقی رہنمائی، دوست آپ کے اچھے اور